आदाब नाज़रीन, न्यूज़ 18 जम्मू कश्मीर हिमाचल लद्दाख के ग्राउंड रिपोर्ट्स में तुहद इस्तकबाल इरशाद मलिक। ज़िले शुपियन पे 17 किलोमीटर दूर तहसील केलर यानी कि ये चराग तले अंधेरा, यानी कि अगर वो हावो तो कि यपर दरियाव पकन, मगर ये दरियाव पे कूत्या फिल्ट्रेशन प्लांट बनाने, मगर तमिक फायदे बोन कुन गाम तिमन फिल्ट्रेशन प्लांटों थ्रू आब सप्लाई करना। अगर वो कि जल जीवन मिशन यानी कि हर घर तक सरकार नारे कि प्रत कुन वातना साबु शिफाफ आब, मगर तुम वो कि ये दरियावस में डायरेक्ट पाइप आम त्राने तो अमे क्या मुश्किलात यु सैलाब लगातार गई आज 10 दो कंटिन्यू सैलाब दिवान तो ये लुक रब आब के जरिए रब चवान कि यम जन वारियान इलाकन में शिकायत आय तो बीमारी गई पैद। वजह गंद आब इस्तेमाल गसान, मगर अगर कल कत करो 7 बज चूल ये रोजन वोल या दरियावस अंद पे बसन वोल, मगर तिमन अमुक फायदे टोटल कहें तो यह फायदे बन लुकन तो, मगर ये बार बार वो बे यानी कि चराग तले अंधेरा तो ये दरियाव ये स्टार्ट कर, चाहे शुक्र करो इस कत या अमे हर करो कल वारियान जायन पाइप डायरेक्ट आम त्राने दरियावन में यम जन लुक बुरुट आब गंद आब चनस पे मजबूर गसान। ये समाजी कारकुन रियाज अहमद तो यम कर बार बार कत आज बे लट केलर इलाकस में क्या क्या मुश्किलात आब के हवाले कूत्या मुश्किलात तो यम रियाज साहब ग्राउंड रिपोर्ट्स में इस्तकबाल कर न्यूज़ 18 किस तुम वन तो कि यह आब इंसान सद खुद कूत जरूरी तो, मगर यम साथ ये आब गंद आब चमो तो अमे कम मुश्किलात गसान। अस्सलाम वालेकुम, शुक्र गुजार न्यूज़ 18 यम बार बार सन शिकायत गवर्नमेंटस नश वातनावान अमे मातम न्यूज़ 18 के मुताबिक यम नश हर सातन नश करान जरूरत यह गवर्नमेंटस तान वातनावान अम खुद ये गवर्नमेंट वन जल जल घर पत घर नलक हसा साफ आब हसा, मगर सह वुचान कह सोन एरिया ये कम से कम 2000 चूल आज या वाटर फिल्ट्रेशन प्लान बनित कर्रस मज आब बाकियन गामन गसान साफ ये सन गाम गर 2000 चूल अंद पत अत सोद गुरुट आब आसान नलकन मज यह तुम वुचान यपर यह डायरेक्ट लाइन दित दरियावस मज आज सह डायरेक्ट आब ये कम बारिश थोड़ा पेवान 5 मिनटन 10 मिनटन अ रब योत आब वातान नलकन मज पता ये यीचा बेमार कि हस्पताल भर बेमारों सत वनकस डायरिया गसान बेमार अड़ शुपियन गसान अड़ पुलवाम गसान अड़ श्रीनगर गसान अड़ केलर हस्पताल में एडमिट पे डॉक्टर तंग रेफर कर श्रीनगर नुक सा हो या वजह सह आब खराब नलकन अमे सत बेमार ज्यादा पहन खास कर कर्रस मज अंद पत यम नलक चाहे पब्लिक पोस्ट चाहे घरन मन एग्रीमेंटदार नलक आब बिल्कुल गुरुट बिल्कुल सारे शुक्र गुजार गवर्नमेंट तो शुक्र गुजार यमो स्कीम नश चलान ये जल घर पत घर नलक साफ आब तो गुजारिश अपील कर बाकी कि रियाज साहब बहुत बहुत शुक्रिया। यून वन जल जीवन मिशन स्कीम मरकजी स्कीम तो वाद सरकार कुन प्रत कुन जाए वातन साफ आब घर घर वातन आब अत वो तुम कि वन हाव तो बे आब पतमो 24 घंटों मौसम साजगार, मगर तम पे वो आब हालत क्या यम सात रूद पेवान सह गुरुट आब एंटर यूं पाइपों किन गसान तो कुन सात केम कील वो वारियान घरन मन तम एंटर गसान नलको थ्रू तो, मगर यह अगर वो कि अमे सह खराबी गसान लातदाद लुक वाबस्त आब से। सबसे पहले न्यूज़ 18 का शुक्रिया अदा करना चाहते हैं कि जो हमारे पास अक्सर आते हैं, हमारे मसाइल उजागर करते हैं और आगे एडमिनिस्ट्रेशन तक पहुंचाते हैं। और आज का जो ये मसला है ये एक बहुत ही जेन्युइन मसला जो आपने उठाया है कि हमें जो ये पानी यहाँ से है, हालांकि यहाँ पे फिल्ट्रेशन प्लांट्स भी लगे हैं, लेकिन हमारे लिए हम शायद खुद को अनफॉर्चुनेट समझते हैं कि ये पानी हमें नहीं मिल रहा है। हमें जो पानी घरों में पानी आ रहा है वो आप यहाँ से देख सकते हैं कि कौन सा पानी आ रहा है, सीधे दरिया से आके हमारे घर पहुँचता है। फिल्ट्रेशन प्लांट है लेकिन हमें वो पानी भी नहीं मिलता। अगर आप हमारे घरों में आओगे अभी भी नल खोलोगे तो खुदा की कसम पानी देखने के लायक नहीं, इस्तेमाल करने की तो दूर की बात है। मिले तो अब अगर यहाँ के आप बीमारियों का रेशो देखोगे तो आपको ज़रूर बाकी जगहों से बहुत ज़्यादा मिलेगा। कारण सिर्फ एक चीज़ है, यही पानी।
हमारे बच्चे सफ़र कर रहे हैं, हमारे बड़े सफ़र कर रहे हैं, हम लोग बहुत ज़्यादा सफ़र कर रहे हैं इस पानी की वजह से। बहुत बहुत शुक्रिया। इनका साफ कहना है कि बार बार हम गंदा पानी पी रहे हैं कि जैसे कि अस्ति वन येतन कि गंद आब कित पा चन कित पा इस्तेमाल करने ये लुक वारिया मुश्किलात मज तो सन गुजारिश अरबात इक्तदारस तान वातनाउन डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन वातनाउन अगर जल जीवन मिशन तहत पाइप लाइन बिछावन आजकल तो यह फरियाद देरीना मांग ये मांग ती पूरे गई ताकि अगर इन दोन सैलाब सूरत हाल इन दोन कंटिन्यू गंदा आब मगर अगर वो एडमिनिस्ट्रेशन पजाव जन योर वाटर सप्लाई जन टैंकर थ्रू अगर इन दोन आब योर वात शायद ये लुक बचान बीमारियों नश। इरशाद मलिक, न्यूज़ 18 नेटवर्क, कलर। नाजरीन आदाब, न्यूज़ 18 कश्मीर मज तुंद खबर मकदम तो बहुत रईस मागरे वनकस आमिद राजबाग जन कत करो कि रिवर जहलम तो डल झील बोट्स यानी इलेक्ट्रॉनिक बोट्स गन मज शुरू तो यम जन लगन वात फायदे तो सती हाउस बोट ओनर्स रिवर जहल मज वन वन कि अगर यम बोट्स शुरू गन अम टाइड्स वथन तम सत वात इहन हाउस बोटन नुकसान अस लुक यम नश करो जान कोशिश कि कत कन बोट्सन वुचान। अस्सलाम वालेकुम जनाब, बह चुका हाउस बोट ओनर ये दरिया जहलमस मज रोजान हाउस बोट इस कि गवर्नमेंटस प्लानिंग कि पकनो यपर क्रूज अम सत सान हाउस बोटन ददार मगर तिम वन नसब मा पकन तिम खैर मकदम कर पकन मगर सत थो सान हाउस बोटन ख्याल कि इन गि डैमेज गन कह कह चीज गन अगर इन बड़ क्रूज पकन अगर इन कुछ जाए रिहेबिलिटी कर तम खतर तैयार क्या वन नेरने खतर ये युत ना कह जानी नुकसान या माली नुकसान गम हाउस बोट ऑलरेडी प्रेन गमत मेंटेनेंस कर वन तान कहें हालात के वजूहतों अमे मूजूब तिम गुजारिश करान अगर तुम क्रूज पकन सोन थो ख्याल कि अस कर कुछ जाए रिहेबिलिट नेरने खतर तैयार कह हाउस बोट यम अत जदस मज हेकन यिथ कुन त सात अमे ब्रोट त गए कह वाक़ा हाउस बोट फट ओत्र कोर रूद हवा 4 हाउस बोट चल तम मुतलिक वनो कि चीफ इंजीनियर फ्लड एंड इरिगेशनस युथी तमो मॉडिफिकेशन कर यपर दोपक अस लग तो वॉल हैंगिंग सन वॉल हैंगिंग ऑलरेडी लगित सह नीक कड़ित दोबारा लगिक नी कहें वो तिम पे तम आज पगह वन तिम तुंद वसादत सत वन कि ये लग तो वॉल हैंगिंग ताकि हम हाउस बोट रोजान महफूज। कत वो सात बोट शुरू गम सह फायदे तो यपर गवर्नमेंट वन कि हाउस बोट ख्याल थवन ख्याल मतलब कम तरीक हेकन तम ख्याल सोन थोत सह तिम मेंशन कर कम तरीक थवन तम ख्याल तम हेकन अमिक तरीक ख्याल थो कि हाउस बोट ये क्रूज पकन मामूली वनकस NDRF या रिवर पुलिस पकान तिम जार पार कर बलाया लगा वार पक दो तम तोत पकान तेज खाल कह पकान स्लो बाकी पकान तेज तम क्या ख्याल हेकन अत थोत हाउस बोटस क्या ख्याल थवन तम अत कुछ जाए कोरिंग पे वन पान पे कोत युस आबस मन सह ठीक आब हर खुशक युथ आब रड वथन अम सपर खस आब हाउस बोट हेकन फटित अमे ब्रोट वाटर ट्रांसपोर्ट तथ स्टीमर बोट कह तथ लुक लमा अथो सम से वाते ना दरियावस कह नुकसान ना वाते हाउस बोटन कह नुकसान स्टीमर कहें मतलब तिम लमान रजब सम वन हम तुल तिम वन खूत तमो सम लमान बह हेको तुम हत तमिक फोटोग्राफ कि सह क्या महाराज ये सात वसान यपर तमिस तम अत सती लमान स्टीमर बोट कुछ जाए कहें बोट्स गन शुरू कूत फायदे वात अमिक वे वी कि हाउस बोट हे तलुक पे गसित गवर्नमेंट वन बह ख्याल मगर अमिस सोचुन कि गड कित पे थो बह ख्याल अगर सान प्रेसिडेंटन सत या सान बॉडी सह कर कत कि तेल बेहतर तो अफजल अगर बस कि त्रावन हंग मंगे सर्विस वात अंदर ऑलरेडी फैमिली सान रोजान पान रोजान या टूरिस्ट सह गो बोट मूव कर पे तो हार्ट अटैक गमिस कतन एम्बुलेंस पे सह गो हस्पताल ये सात तिम हाउस बोटन मज टूरिस्ट ये सात अत लड़ NDRF बोट या कम पकान अम सात कत फील अम सह थोड़ा डिफरेंट खरदार टूरिस्ट वन दपान अगर सही वो सत मूव ये पे क्या गसान क्या ऑलरेडी फास्ट मूवमेंट्स मज पकान तूत लोत तो पकान कहें ना वार लट कर शिकायत कि पकन थोड़ा मूवमेंट कर लोत कह मानान कह टोटली मानान कहें ना हाउस बोट कत बचन तो कत रोज बोट्स चलान यह कत रोज कम वेलकम कर मगर तिमन सोन ख्याल गोडन थवन ख्याल यम तरीक तम हेकन स्पीड अत लो कर 0 स्पीड तो तहत हेकन तम 0 ब्रिज पे फुट ब्रिजस तान पकित
تم اور پکن تم برابر سپیڈ اس تم سپیڈ کریں یت 1 کلومیٹرس کریں تم سپیڈ لو یس سن ہاؤس بوٹ ہیکن ڈیمیج گژھِتھ کہین. ڈیلیگیشن اتھ بارس من سمکھمٕژ افسرن. اہن سون چیئرمین صٲب منظور احمد پختون صٲب دۄیہِ ژورِ لٹہِ تمن سمکھیومُت تمو تہند نوٹس مز اوٚنمُت یہ اَسہِ چھِ امہِ سۭتۍ سانٮ۪ن ہاوُس بوٹن خطرٕ اسلیے اتھ کٔرِو تُہۍ سپیڈ کم باقی چھِنہٕ اتھ آپشنز باقی ونو أسۍ یا تِم ونان اتھ چھِ باقی بدل کانٛہہ آلٹرنیشن اتھ چھُنہٕ کٕہٕنۍ آلٹرنیٹِو کٕہٕنۍ. وۄنۍ کیٛاہ چھِ وٕنکٮ۪نس یژھان؟ یژھان چھِ أسۍ اگر تِمن کروٗز چھِ چلاوان یا کانٛہہ چھِ یہِ چھِ چلاوان تِم تھٲیِن سون خیال گۄڈنٮ۪تھ بس یِم اتٮ۪تھ ہاوُس بوٹ چھِ اَسہِ چھِ ٹوٗرِسٹ آسان اَسہِ تِم تہِ چھِ پونٛسہٕ خرچاوان پتہٕ ییٚتہِ کینٛہہ آسہِ پرٛابلم تِم ما وٕچھن اَسہِ کُن تِم چھِ پتہٕ کمپلینٹ کران. کۭژاہ فرق پیٚیہِ یِمو ای بوٹو سۭتۍ؟ ای بوٹس سۭتۍ حظ پے فرق سُہ چھِ پے ٹرانسپوٹس پے فرق سُہ چھِ صحیح کتھ مگر تِمن چھِ خیال سون تہِ تھاوُن. ییٚتہِ اوس برونٛٹھ کالہِ چھِ اَسہِ فادر ٲسۍ ونان یا بٕڈبب اوس ونان دپان اوس ییٚتہِ ٲس آسان برونٛٹھ کالہِ ہمتُلۍ سۭتۍ ٲسۍ پکناوان تِم بہژٕ یتھ منٛز ہر کانٛہہ چیٖز اوس سپلاے گژھان. ٹرانسپوٹ چھُنہٕ اوسمُت کِہیٖنۍ نہٕ ہر کانٛہہ چیٖز چھُ اوسمُت سپلاے گژھان تِمو بہژو تھروٕے ہر کانٛہہ چیٖز چھُ اوسمُت سون فادر چھُ اوسمُت تِمن چھِ ٲسمٕژ امِچ سٲرٕے نالیج چھِ تِمن یہِ حظ یتھ کیاہ چھِ ونان تِہنٛدِس فکرِ تانۍ چھُ اوسمُت یپٲرۍ بہژٕ وسان توٚمُل چھُ اوسمُت وسان لٔکٕر چھِ ٲسمٕژ ہر کانٛہہ پرٛٮ۪تھ اکھ چیٖز چھُ اوسمُت وسان بہژن منٛزٕے. تۄہہِ زن وٕچھ کہِ یِہُنٛد ونُن تہِ چھُ یی کہِ ای بوٹس شروٗع گژھن یِم چھِ واریاہ خۄش کہِ یہِ گژھِ ییٚتہِ چالو مگر یِہُنٛد ونُن چھُ یہِ تہِ کہِ ییٚمہِ ساتہٕ یِم یہِ چالو کرن یِم گژھن سانٮ۪ن ہاوُس بوٹن تہِ خیال تھاوٕنۍ کیٛازِ اگر أنٛدرٕ ٹوٗرِسٹ چھِ آسان بِہِتھ یا کانٛہہ ییٚمہِ ساتہٕ یِم ٹایڈٕز وۄتھان چھِ امہِ سۭتۍ چھِ یکدم اکھ شیک اکھ گژھان ہاوُس بوٹ تہِ ییٚمہِ سۭتۍ زن یِمن تہِ چھُ ڈر لگان تہٕ یِمن ہاوُس بوٹن منٛز ٹوٗرِسٹ چھِ آسان تِم تہِ چھِ سٮ۪ٹھاہ کھوژان. وۄنۍ چھُ یِہُنٛد یی ونُن کہِ سرکار گژھِ سون تہِ خیال تھاوُن تہٕ تو پتہٕ کرُن یِم ای بوٹٕس شروٗع تاکہِ یِم لُکھ چھِ تِم تُلن یِمن ہُنٛد فٲیدٕ. ایوٗب خانس سۭتۍ چھُس بہٕ رئیٖس ماگرے نیٹورک 18 خٲطرٕ سرینگر پٮ۪ٹھ. 26 states, 1200+ چیمپئن شپ کا کیا ادگھاٹن کہا بھوشیہ میں اولمپک کا بھی آیوجن کرے گا بھارت چل رہی ہیں تیاریاں. چمبا منجر میلے میں باہر کے راجیوں سے آئے ویپاریوں نے لگائے سٹالز بار بار ہو رہی بارش کی وجہ سے ویپاری نراش بھیڑ کم ہونے سے اس بار ویپاریوں کو نقصان کی آشنکا. کلو ضلع کی سبزی منڈیوں میں لوٹ رہی ہے رونق کسانوں باغبانوں کو فصلوں کے مل رہے ہیں اچت دام ٹماٹر سیب سمیت انیک فصلوں سے دکانیں بھری کسانوں کی دیکھی جا رہی ہے خوشی. شملہ کے کوٹ گھر میں کئی گاؤں میں جوشیمت جیسے حالات کئی گھروں میں دراریں بزرگ مہیلا کا گھر کرایا گیا خالی لوگوں میں غصہ. سولن کی مانو بھارتی نجی وشودیالیہ پر 46,000 فرضی ڈگریاں بیچنے کا آروپ زیادہ تر ڈگریاں یوپی اور راجستھان میں بیچی گئیں. ایس آئی ٹی نے عدالت میں پیش کی انتم انوپورک چالان. دھرمشالہ میں اسمارٹ سٹی پروجیکٹس میں گڑبڑ جھالے سے جڑے معاملے پر نیوز 18 کی خبر کا اثر آواس ایوم شہری وکاس منترالیہ کا بڑا ایکشن منترالیہ نے اپنے انوبھاگ ادھیکاری کو دیے جانچ کے آدیش. کانگڑا میں پونگ ڈیم جھیل سے چھوڑا گیا 55,000 کیوسک پانی 1,390 ہے پونگ ڈیم میں خطرے کا نشان 1,410 ہے پونگ ڈیم کی کیپیسٹی. کلو ضلع کی سبزی منڈیوں میں لوٹ رہی ہے رونق کسانوں باغبانوں کو فصلوں کے مل رہے ہیں اچت دام. ہماچل پردیش میں بارش سے ابھی نہیں ملے گی راحت موسم وبھاگ نے جاری کیا اورنج الرٹ کئی شیتروں میں بارش. کانگڑا کے بنکھنڈی میں بنے گا پردیش کا سب سے بڑا زو کیندریہ چڑیا گھر پرادھیکرن نے دی منظوری سی ایم نے ٹویٹ کر کے جتائی خوشی. کیندریہ کھیل منتری انوراگ ٹھاکر نے ایشین یوتھ اینڈ جونیئر ویٹ لفٹنگ چیمپئن شپ کا کیا ادگھاٹن کہا بھوشیہ میں اولمپک کا بھی آیوجن کرے گا بھارت چل رہی ہیں تیار. نیوز 18 جموں کشمیر لداخ ہماچلس مز تہد خیر مقدم بہت منیر حسین ہرا. آز اگر عاشورہ ست کی تم تہ پہلو عاشورک پیغام تم چیز تہ ہچنان یمن ہز کت کرن ونکس لازمی سپدان تو ظاہری سپدان تو تر مز یہ چیز صفائی اگر ہز کت کرو صفائی
انسان سند نصف ایمان مان یت مز قرآن تہ درس دیوان تو اسلام تہ درس دیوان آز اگرچہ پور ملکس مز تو پور دنیا اندر عاشورہ شہداء کربلان ہند یعنی سہ غم مناون سہ شہادت مناون تات دوران اخ تم نوجوان برو کن یم جلوسن دوران یعنی پن گندگی یس جلوسن دوران اند پت پیوان تو صاف صفائی کران سو تھود تلان تر من والنٹیئرلی یعنی رضاکارانہ طور پر ونکس تم نوجوان برو کن سہ شعور سہ پیغام دیوان یعنی برو کن قومس تو عوامس زی انسان سند اس ایمان نصب سو صفائی تر برعکس نم یم نوجوان یت نم نوجوان والنٹیئرلی ہر وز برو کن محرمس مز تو امہ بغیر یم تہ پروگرام آسان مجلس آسان تمن من صفائی ہند خاص خیال تھاوان تو یم تہ ونکس اند پت ژھوٹ پیوان سہ ژھوٹ جمع کران تو سہ کن جائے ٹھکان کران تر تو اس سۭتۍ ونکس یت یم نوجوان یہند تاثرات زانو ات متعلق ونو تہ کت پہ کرو یہ سسٹم سٹارٹ یہ شعور بیدار کرنے خاطر باقین خاطر تھی محرمس مز تو ام بغیر تھی یہ والنٹیئرلی تھی کام کران. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علی الحسین والا علی ابن الحسین والا اولاد الحسین والا اصحاب الحسین. بنیادی کور یہ کیمپین کر سٹارٹ یم وری پہ کووڈ گو سٹارٹ چونکہ اس تر فکر کہ یم وری پہ کووڈس مز لوگ پرت طرف صفائی ہند واریاہ زیادہ خیال تھاوان اس تہ تلک سٹف اخ تو یہ زن ونکس تمہ پتہ روٗد ایکٹیوٹی کران سنس فرام 2019 یم ایکٹیوٹی کران یم والنٹیئرس أنٛدۍ پٔکۍ ات مز شمولیت کران امیک بڑ بار میسیج یہ کہ چونکہ روز عاشورہ مز چیز میسیج کل یوم عالمس خاطر یہ بڑ بار میسیج یم زن ڈے ٹو ڈے لائف مز فیس کران صفائی ہند ایشو پرت طرف ونکس وچان پرت طرف آب گند ماحول گند سون اوند پوک گند تو یہ تھی رلیٹڈ میسیج کہ اس پہ یم عاشورہ بغیر ڈے ٹو ڈے ایکٹیوٹیز کرو اس پزن تم تھی طرز مز کر اس پہ بڑ صفائی ہند خیال تھاون چونکہ صفائی نصف اخ ایمان اخ ام بغیر لگو نس کنے تو یم مے سۭتۍ والنٹیئرس ونکس جمع گمت یم پور احمد پورس مز لائک اس گژھان ہاگرپور چوک پہ گژھان جلوس سٹارٹ تتہ أڑ والنٹیئرس تھمت یور گژھان گون پہ ات پہ أڑ والنٹیئرس تھمت اس یہ ایریا اما بارک أنٛدۍ پٔکۍ ات والنٹیئرس تھمت کتیا والنٹیئرس اس اراؤنڈ ونکس 20 والنٹیئرس یم زن رجسٹرڈ والنٹیئرس ام پتہ أڑ والنٹیئرلی بیٚیہِ یم اس آسان جڑت کِہیٖنۍ تم پانے کران مز ایکٹیو باسان ونکس صفائی ہند معاملہ ونکس تھی پانے تھی ونان یم سانہ کۄلہٕ چھِ تم گند گٔمژٕ تم آلود ونکس یعنی ین وٲلکِس وقتس مز گژھِ واریاہ پرابلم آب چنہٕ آب خاطر یعنی یوٚتام تہِ ہوہٕچ تہِ گژھِ پرابلم یوٗتاہ ماحول گند گژھان تو کۭژاہ ضروٗرت ونکس بیدٲری کرنٕچ تِکیازِ اگر نوجوانس یِتھے پٲٹھۍ برونٛہہ کُن انو یم جُڑاووکھ پانس سۭتۍ تو ونکس وقتٕچ ضروٗرت کۭژاہ کیاہ رجحان روزان تۄہہِ نِش جوانن ہُنٛد کیاہ جُڑان چھا تۄہہِ سۭتۍ جوان اس الحمدللہ جوان جڑان یہ ایکٹیوٹی صرف محرم سی مز کران کہین یم تہ ام علاوہ ایکٹیوٹیز گژھان یم کینٛہہ فنکشنز آسان کی ایونٹس آسان تتس تہ کوشش کران تم چیز کور کرنے یم ذریعہ یہ میسیج دِوان چاہے تم سانہ لوکل کمیٹی لوکل محل یم تہ جوان تمن پزن پنہ جائے لوکل کمیٹیز مشتقل کرنے اس کیٛازِ چھِ گورمنٹس پہ ڈائریکٹلی تراؤن چونکہ ماحول ذمہ دار پان ات مجھ اس روزن اس کیٛازِ کلیم کران ڈائریکٹلی گورمنٹس اس پہ سٹریٹ فارورڈ برو کن اس پزن لوکل کمیٹی بنانے اس پہ ویکینڈس پہ یا ایون دۄہ اس پہ منتھلی بیسن پہ پزن اس پن اوند پوک صاف کرن. ناظرین تہ بوزو کت پٲٹھۍ ؤنِمو بڑا اصل کت ؤنِمو زِ اَسہِ کِتھ پٲٹھۍ چھِ جوان بیدار کرٕنۍ تِم چھِ اَسہِ یعنی پانس سۭتۍ جوڑٕنۍ تاکہ أسۍ ہٮ۪کو پنُن اوٚنٛد پوٚک ہٮ۪کو صاف شفاف تھٲیِتھ اَسہِ سۭتۍ چھُ بیٛاکھ یَتس نوجوان یِہٕنٛدۍ تاثرات تہِ جانو ؤنِو پنٕنۍ تاثرات کیٛاہ چھُ تُہۍ یژھان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گۄڈٕنٮ۪تھٕے چھُس بہٕ شُکُر گُزار میٛانٮ۪ن پاٹنرن خٲطرٕ یِمو بہٕ پانس سۭتۍ جویِن کرنووُس. عاشورہ چھُ اکھ سبق اکھ دُنیاہس خٲطرٕ یہِ چھُنہٕ خٲلی اَسے خٲطرٕ کینٛہہ یہِ چھُنہٕ خٲلی شِیا مُسلمانس خٲطرٕ کینٛہہ عاشورہ چھُ عالمس خٲطرٕ. اَتہِ چھِ اَسہِ سبق مِلان اَسہِ پزن یِم سبق ہیٚچھِنۍ اَسہِ پزِ فالو کرُن. عاشورہ چھِنہٕ خٲلی نظر انداز کرنہٕ خٲطرٕ کینٛہہ اَسہِ چھِ اتھ پٮ۪ٹھ عمل کرٕنۍ. ادٕ ہٮ۪کو أسۍ سمجھِتھ ہٮ۪کو بیاکھ تہِ ہیٚکہِ سمجھِتھ. اَسہِ حظ چھُ واریاہ زیادٕ 1200+ reporters